हेलो एवरीबॉडी, अस्सलाम वालेकुम। साजिद हसन बोल रहा हूँ मैं। हाँ, इस शक्ल में शायद आप मुझे ना पहचाने, लेकिन ये मेरी शक्ल है। इस प्रोग्राम को मैं कुछ कहना चाहता हूँ। ये नाज़िमाबाद अब कहाँ है और पहले कहाँ था, ये आज बहस करने के लिए अपने दोस्तों को बुलाया हमने। इन्हीं गलियों में हम पले बड़े हैं, इसी से सब कुछ सीखा और इसी को कुछ चाहते हैं वापस दें। आमिर महमूद ये मेरे बचपन के दोस्त हैं, अब तो ये बहुत बड़ी चीज़ हो गए हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं ख़वातीन डाइजेस्ट। अगर आपने ख़वातीन हैं तो आप जानती हैं इनके डाइजेस्ट को। और किरण भी है, इमरान डाइजेस्ट भी है, और पता नहीं कितने कितने डाइजेस्टों के चैम्पियन और ख़ुद एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट। मुझसे ये हमेशा, मैं आपको क्या बताऊं, ख़वातीन हज़रात कभी उधार नहीं देते। मैं मांग मांग के पिछले 30 साल से थका हूँ कि भाई अमीर हो गया, दोस्तों को भी कुछ फरमाऊं। उनके साथ बैठे अजीम हफीज़, पाकिस्तान में बॉलर्स की तादाद, फास्ट बॉलर्स की तादाद बहुत है अब है, लेकिन जिस शख्स को देख के बहुत सारे फास्ट बॉलर्स बने नाज़िमाबाद में, कम से कम ये एक ऐसा सुपरस्टार है कि जिसको मैं कम से कम सलाम करना चाहता हूँ, अजीम हफीज़। उनके साथ बैठा हुआ एक बहुत बड़ा कलमकार, लेकिन इसके कलम पे बड़ी कदगने, ये अपने कलम को खुद रोकता है, ये खुद अपने आप से डरता है मेरी तरह। जो सेल्फ सेंसर का शिकार ना हो वो इस मुल्क में मुश्किल का शिकार हो जाता है, ये उनमें से है। इसकी शक्ल पे आप कर मत देंगे। उसके साथ मेरा एक बहुत ही गहरा और बहुत बड़ा पेंटर, पेन एंड इंक में बहुत कम लोगों ने वो काम किए हुए हैं जो तनवीर ने किया हुआ है, ये एक। और उसके साथ साथ एक इसके पास एक पूरी तहजीब है, इकबाल मेहंदी एक बहुत बड़े पेंटर, उनको इन्होंने ज्वाइन किया था एज ए पेंटर, जिनके साथ सीखा इन्होंने। जॉन एलिया के आखिरी दम तक साथ रहे ये। बहुत सारी यादें नाज़िमाबाद में, तो आमिर से शुरू करते हैं। इस वक्त हम बड़ी तारीखी जगह पे बैठे हैं नाज़िमाबाद की, गालिब लाइब्रेरी। आज का नाज़िमाबाद और पिछला नाज़िमाबाद कितना फ़र्क? यार मैं तो यहाँ से शुरू करूँगा कि ये नाज़िमाबाद क्या था, जहाँ पे सिंधी और बलोची विलेजेस हुआ करते थे। तो फिर ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 1950 में इसको, यहाँ के लैंडलॉर्ड था मस्ती बरोई का, उससे ये परचेज़ किया उन रेफ्यूजीज़ के लिए जो खैमों में रह रहे थे। तो फिर उन्होंने इसको 1952 में डेवलप करना शुरू किया। ये हिस्ट्री है, ये ज़रूरी है उन लोगों के लिए जो नाज़िमाबाद को बिल्कुल नहीं जानते। देखिए, हम जब आए, अब मैं आया 1976 में, मैं लाहौर से मैट्रिक किया। मैंने अल्लामा इकबाल टाउन, यहाँ पे डब्ल्यू ब्लॉक एक बड़ी मशहूर जगह है, पिछली गली में मैं रहता था, और उस टाउन में और बहुत सारी यादें हैं। इब्ने इंशा साहब, मुझे फ़ख्र है मेरे ताया थे, तो इब्ने इंशा साहब वहाँ रहते थे। ये वो ज़माना था जब इंटेलेक्चुअल्स जो हैं 1950 और 60 के दरमियान में इंटेलेक्चुअल्स की सारी तादाद जो है वो नाज़िमाबाद में रहती थी, बल्कि डिफेंस उस ज़माने में एक था ही नहीं, वीराना समझा जाता था। ये एक, और आपको ये मैं बताता चलूँ कि इस दौरान जो माइग्रेशन हुई है नाज़िमाबाद से, वो 90% अब डिफेंस में है। एग्जैक्टली, वो हुआ ये कि 1950 में जो यहाँ पे अपर मिडिल क्लास रहती थी, वो वक्त के साथ साथ मिडिल क्लास और फिर 1990 में लोअर मिडिल क्लास में कन्वर्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सॉरी मैं तो जारी रखना। मिडिल क्लास पाकिस्तान में, मिडिल क्लास की वजह से तरक्की हुई है, इसमें कोई शक नहीं है। दिमागी तौर पर अपवर्डली मोबाइल एक ही कम्यूनिटी होती है, मिडिल क्लास। नाज़िमाबाद उसका सबसे बड़ा ब्रीडिंग पॉइंट है, मेल्टिंग पॉइंट है, पठानों का, बलोचों का, सिंधियों का, मुहाजरों का। जी, वो ज़माना था जब इंटेलेक्चुअल्स रहते ही इधर थे, प्लेयर्स जितने भी मशहूर नाम ले लें, चाहे मोहम्मद बरादरान ले लें, जो और प्लेयर्स होते वो ज़माने में यहाँ रहते थे। तहजीब कैसी थी, लोगों को एक दूसरे का अदब क्या? मैं समझता हूँ कि नाज़िमाबाद एक ऐसी आइडियल लोकेलिटी हुआ करती थी जिसका शायद आज तसव्वुर नहीं है। नहीं है, उस ज़माने में हमने देखा है कि घरों के बाहर लोग कभी दरवाजे तक नहीं बंद करते थे, फैमिलीज़ का आपस में एक दूसरे नेबरहुड से इतना गहरा ताल्लुक होता था, सब दुख सुख के साथी हुआ करते थे। आज तो यूँ लगता है कि शायद दूसरे वाले घर में कौन रहता है ये भी लोगों को मालूम ना। यही मैं तुझे भी कहता रहता हूँ कि मेरे बारे में कुछ सोच। नहीं, आपके बारे में तो बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। पैसे आप इधर करें, बस सिर्फ पैसों। आजकल टैक्स इतने लग गए हैं, पैसों पे खत्म करेंगे टैक्स के। अच्छा अजीम, इसके साथ ही क्योंकि पंजाबी भी है ना अंदर, लाहौर से आया था ये डग्गा। नहीं नहीं, मजाक कर रहा हूँ, हमें यही कहते थे यार। तुमने भी मुझे डग्गा बोला क्योंकि मैं भी पंजाबी हूँ यार। लेकिन तुम्हारी उर्दू से कभी नहीं, तुम पंजाबी नहीं बोलते ना? नहीं, मेरे अम्मी अब्बा बोलते थे लेकिन मैं उर्दू में बात जी सरकार, मैं पंजाबी बोल सकता हूँ।
کراچی میں آ کے ایک تہذیب آئی, اس کی زبان بھی اس کے ساتھ آتی ہے. صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات ہے. اور جیسے عامر نے ذکر کیا ہے پرانا جو بلا کے آیا, یقین کرو مجھے نہیں پتا تھا کہ یہاں پہ خریدی گئی جگہ اور اس طرح. یہ ضرور پتا تھا کہ نارتھ نظام آباد جو ہے وہ کیپیٹل کے اس میں, کراچی جب کیپیٹل تھا تو یہاں پہ امبیسی وغیرہ بننی تھی. لیکن میں تمہیں کرکٹ کی وجہ سے بتاتا ہوں یار. دیکھو ہمارے یہاں پر جو کرکٹ تھی نا نظام آباد کی, مطلب یہ سمجھو کہ اس زمانے میں آدھے سے زیادہ لڑکے جو ہوتے تھے ٹیسٹ ٹیم کے اندر وہ نظام آباد کے ہوتے تھے, جس میں محمد برادن تو تھے ہی, اس کے بعد وسیم باری ہوتا تھا, اقبال قاسم ہوتے تھے, یہ لوگ, یہ مطلب اقبال بھائی جانور ظہیر عباس. کرکٹ نظام آباد کی ہوتی, بیٹسمین نکلتے تھے, بیٹسمین, بالکل صحیح بات ہے. یہ بیٹسمین کا گیم ہے یہ, مان لو. ہاں یہ تو مطلب اگر آپ کرکٹ دیکھتے ہیں, مجھے یہ یاد ہے کہ ہمیں شوق تھا کہ ہم بیٹسمین بنے, کیونکہ بالر کو بہت محنت کرنی پڑتی تھی. محنت تو ہے ہر چیز میں, محنت ہے ساجد اس میں تو کوئی شک نہیں, لیکن بالر میچ جتاتا ہے. ایک منٹ میں یہی روکوں گا ان لوگوں کو, یہ بولتے بہت ہیں. چھوٹا سا بریک, خواتین کے ساتھ کہیں مت جائیے گا. یہ وہ علاقہ ہے نظام آباد جس نے بے پناہ ٹیلنٹ دیا پاکستان کو, جس میں بڑے بڑے ادیب ہیں, شاعر ہیں, فنکار ہیں, دانشور ہیں, اسپورٹس مین ہیں, اور جو پرومیننٹ نام ہیں ان میں ندیم صاحب ہیں, لہری صاحب ہیں, ظاہر میں خود بھی ہوں, ابن عشا صاحب ہیں, مرحومہ ذہین طاہر آبادی, ماجی جہانگیر, سنگیتا, کویتا. ایک اور آپ کو ایک میں بات بتاؤں, شاید یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ ایک آرٹسٹ جن کا نام جمیل تھا, انہوں نے پاکستانی فلموں میں بھی کام کیا, سزا اور ایم, وہ بھی نظام آباد میں رہے, بعد میں پھر وہ ہندوستان چلے گئے. اور ان کی جو بیٹی ہیں تبو, جنہوں نے ہندوستان میں بڑا نام پیدا کیا, ان کی برتھ جو ہے وہ بھی نظام آباد کی ہے. سب سے اچھی بات نظام آباد کی یہ تھی کہ وہاں پہ یونٹی بہت تھی, وہاں کا کلچر بہت اچھا تھا. ہر ویکینڈ پہ کرکٹ میچز ہوا کرتے جس میں پورے نظام آباد کے لوگ آیا کرتے تھے. لٹریچر کا بھی بڑا دور تھا, جس طرح آپ لوگ اس وقت غالب لائبریری میں بیٹھے ہیں, اس زمانے میں چھوٹی چھوٹی لائبریریز ہوا کرتی تھی. ویلکم بیک خواتین حضرات, نظام آباد جیو کے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں میں. یہ نظام آباد پہ ہم بات کر رہے تھے. یہ جو تم بنے ہو رائٹر, تم پاگل ہو گیا تقریباً کسی حد تک. اب تو خاص طور پہ, اب خاص طور پہ ان حالات میں ایسے لگتا ہے. اس وقت کا بتاؤ پہلے یار. میں اصل میں ساجد بھائی, میری پیدائش جو ہے وہ نظام آباد کی. میرے والد آپ جانتے ہیں ریاض پرشوری مرحوم, ریڈیو کے اور ٹی وی کے ڈرامہ نگار. کیا نام تھا؟ ہم چار نمبر نظام آباد میں ہم رہتے تھے اور وہیں میری پیدائش ہوئی. تو ہم نے جو نظام آباد دیکھا, وہ نظام آباد واقعی تہذیب اور ادب کا اور فن کا گہوارہ تھا. جیسے عامر بھائی نے کہا کہ یہاں پہ شاعر اور ادیبوں کا ایک جمگھٹا تھا. عظیم بھائی نے فرمایا کہ یہاں پر جو ہے کرکٹرز کی ایک فوج ظفر موج تھی. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ فلم اور شو بزنس کے حوالے سے یہ بہت ہی مردم خیز خطہ رہا ہے. یہاں پر لہری, سنگیتا, کویتا, سعید رضوی, آپ نام گناتے نام گناتے, قاضی واجد, بیروز بھی آس پاس کہیں کہیں کا ہے. جی ہاں. اور مطلب نظام آباد کی تہذیب جو تھی, آپ دیکھیں نظام آباد کی چیزیں مشہور کیا تھیں کہ نظام آباد کے لڑکے, یعنی یہ وہ لڑکے نہیں تھے کہ جو نوڈلس کھا کے ناشتہ کرتے ہیں, یہ وہ لڑکے تھے نظام آباد کے جو مینلی لوگ ہوتے تھے. اور یہ رات کا باسی کھانا, رات کی باسی روٹی سے کھا کر ناشتہ کرنے والے لوگ. نظام آباد جو ہے اس کا ڈکشن الگ تھا. یعنی نظام آباد کی آپ دیکھیں نا, کراچی اتنا بڑا شہر ہے. آپ کی جو پرسنالٹی شیپ ہوئی ہے ایک رائٹر کی حیثیت سے, اس میں بہت زیادہ اس کا حصہ ہوگا. دیکھیں نا, مائگریشن, جیسے ابھی عامر بھائی نے کہا کہ یہاں پر لوگ جب انڈیا سے مائگریٹ ہو کے 47 میں آئے تھے پاکستان, تو جب 1952 میں نظام آباد بن گیا تو وہ بہت بڑی انٹیلیکچوئلس کی اور پڑھے لکھے لوگوں کی ایک تعداد جو وہاں پہ بہت کچھ اچھا دیکھ کر آئے تھے وہ آئے. یہ مہاجر کوئی سیاسی لفظ نہیں تھا. منور رانا نے اپنے ایک شعر میں کہا ہے کہ مہاجر ہیں تمہارے پاس جتنا ہے ہم اتنا چھوڑ آئے ہیں. تو یہ مہاجر کوئی سیاسی لفظ نہیں ہے, بلکہ وہاں سے جو ایک پوری تہذیب آئی تھی. مثلا میں آپ کو بتاؤں کہ نظام آباد کے جو سفید کرتا اور پاجامے کے لوگ یہاں گھوما کرتے تھے, اور جن کے پان کی پیک کے تھوڑے تھوڑے چھیٹے ان کے کرتوں پر ہوتے تھے, وہ تہذیب اب آپ کو نہیں ملے گی. کیونکہ ایک اور مائگریشن ہوئی, وہ نظام آباد سے ڈیفینس اور کلپٹن اور نارتھ نظام آباد اور فیڈرل بی ایریا اور شہر کے دوسرے علاقوں میں گئی. لیکن نظام آباد کی تہذیب, یہاں کا رومانس, نظام آباد کی آب و ہوا, نظام آباد کی سرسبزی اور شادابی, نظام آباد کا, یعنی آپ دیکھیں کہ نظام آباد کی ہر چیز ایک الگ پہچان تھی اور ابھی بھی ہے. مگر اب کانکریٹ جیسے بن جاتے ہیں نا. اسلام آباد کو آپ دیکھیں کہ اسلام آباد 80s, mid 80s میں کچھ اور تھا, جب سے وہ
دیواریں عمارتیں بننا شروع ہوئیں تو اس کی سرسبزی شادابی ختم ہوگی۔ ساجد، میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا، جن گلیوں میں ہم کرکٹ کھیلا کرتے تھے اب وہاں پر وہ گلیاں اتنی چھوٹی ہو گئی ہیں کہ گاڑیاں اور اسکوٹریں کھڑی ہو رہی ہیں یار، ایک میں بڑا المیہ دیکھتا ہوں اور پلازے کے پلازے بن گئے ہیں۔ نہیں دیکھیں کتنی ال پلانڈ ہے، اگر میں اس روڈ کو ہی دیکھ رہا ہوں، یہاں فٹ پاتھ نہیں ہے جی، پیدل چلنے والوں کے لیے کچھ نہیں رہ گیا۔ نے جو بات کی گلیاں سکڑ گئی، میں آپ کو بتاؤں نازم آباد میں لوگوں کے دل بڑے وسعت والے ہوتے تھے۔ آپ اپنی کانسٹیٹیوئنسی اور حلقہ کا جو ووٹنگ ہے نا وہ بعد میں لیجیے گا، یہ ذرا میں ووٹ لوں گا یہاں سے، میں آپ کو 7500 ووٹ لے چکا ہوں میں۔ ایک اور چیز ایڈ کروں، قدیر خان بھی نازم آباد کے تھے۔ اچھا دیکھیں نا، یہاں پہ آپ کے نام گنوائے، عارف الدین یہاں پہ وکٹ کیپر تھے جن کو چانس نہیں مل سکا، ساجد عباسی بھی ہوا کرتے تھے، پھر یہاں سے جو اچھے بچے نکلے بعد میں آصف مشتبہ، معین خان بھی یہی تھے، ندیم خان بھی یہی تھے، معین الدین یہاں تھے، سر جنرل پرویز مشرف، امین لکھانی، ڈاکٹر عبد القدیر خان، جہاں یہ لڑکیوں کو عبداللہ کالج ہوتا تھا وہاں، جی جی، اور یہ اکثر وہاں پائے جاتے تھے۔ آپ کے ہمارے، میں اس پہ بحث کرنا چاہتا ہوں تم سے، عزت ہم لوگوں کے سامنے ہے، یہ ہمارے میرا بہت ہی گہرا دوست ہے، تم یہ جو مہاجر کے بارے میں آدھی تو انہوں نے بات کر دی، اب آپ سے شروع کروں گا میں، تہذیب کے حوالے سے بہت بدل گیا اور آپ بھی اور ہم کہیں اور نکل گئے، لیکن ان گلیوں میں ہی سب کچھ سیکھا ہم نے، اور یہی میں اور آپ، بالکل ایسے ہی ہوا۔ اب کیا ہو گیا کہ تیرے اور میرے دل میں کدورتے ہیں کیونکہ میں نے یہ ٹوپی پہنی ہوئی ہے اور تو نے پجامہ پہنا؟ پجامہ تو تم نے بھی پہنا ہوا ہے، لیکن بات یہ ہے، پہننا پڑتا ہے بھائی، جدید اور قدیم کا فرق ہے، ہاں دونوں کا اپنا اپنا ہے، دونوں کا اپنا اپنا ہے، ذاتی پجامہ۔ یہ بدتمیزی شروع ہو گئی، دو منٹ دیں آپ ان نازم آبادیوں کو۔ ہاں اچھا، میرا اب یعنی میں پیدا نازم آباد میں ہی ہوا، میری پیدائش نازم آباد عباسی شہید ہاسپٹل کے پاس ایک گلی ہوا کرتی تھی جس میں، اس کو پتا ہوگا، رفیق رضوی رہا کرتے تھے، اس گلی میں ایک گھر تھا جس میں میں پیدا ہوا، سعید رضوی کے والد، ایگزیکٹلی وہاں پہ میں پیدا ہوا۔ پھر ہم نازم آباد گول مارکیٹ پہ آ گئے، وہ میرا سارا بچپن انہی جگہوں پہ گزرا، میرا اسکول یہاں پر ہے، میری ساری یادیں، ادھر ایک نازم آباد کلب ہوا کرتا تھا، عظیم حفیظ کو یاد ہوگا کہ کیا بدل گیا، آپ دیکھ رہے ہو تو ہر چیز بدل گئی یار، میں یہ ادھر ایک بہت بڑا راؤنڈ اباؤٹ ہوا کرتا تھا، میری بچپن کی یاد ہے، بہت بڑا ادھر راؤنڈ اباؤٹ ہوا کرتا تھا، غالب لائبریری کا گراؤنڈ ہے نا، یہی یہ فائنل ہوا کرتا، ہم کوڑے دیکھنے بھی جایا کرتے تھے، بختیاری یو سینٹر میں گیا تھا، جی جی، اور وہیں ہم نے کوڑے بھی پہلی دفعہ دیکھے جی، کوڑے، آپ کو بھی نہیں پتا کہ کوڑے بھی لگتے تھے یہاں، اور اللہ نہ کرے واپس آئے، ہم نے دیکھے ہیں۔ چھوٹا سا ایک بریک لیں گے خواتین حضرات، واپس آئیں گے یہی نازم آباد، غالب لائبریری کی اجڑی ہوئی شکل کے ساتھ۔ نازم آباد ایک طرح سے سمجھیے نئی آباد، مڈل کلاس کی، متوسط طبقے کے لوگوں کی آبادی تھی، ہم جب رات کو آتے تھے تو ہر گھر میں روشنی ہو رہی تھی اور بچے پڑھ رہے ہوتے تھے۔ جب ہم منتقل ہوئے تو سمجھیے وہ کوئی 60 کی دہائی تھی، جب نازم آباد میں ہم منتقل ہوئے، 4 نازم آباد کے حصے کہلاتے تھے اس زمانے میں، 3 نمبر نازم آباد تھا، میں رہتا تھا، تو ایک طرف کونے پر سید گرلس کالج کی عمارت تھی اور مسلم لیگ کوارٹرز تھے جہاں جناب رشپور صاحب اور بعض صفی پوری صاحب وہاں رہتے تھے، پھر وہاں صادقین اور اقبال میری صاحب اور غزالہ رفیق اور خوشبخت عالیہ اور انیشا مرحوم، یہ سارے کے سارے لوگ وہاں رہتے تھے۔ 3 نمبر نازم آباد میں ہم رہتے تھے اور ابھی بھی رہتے ہیں اتنے برس گزر جانے کے بعد، اور اس بات پہ فخر کرتے ہیں کہ ہم نازم آباد سے تعلق رکھتے ہیں۔ جی خواتین صاحب، ویلکم بیک، نازم آباد پہ بات ہو رہی ہے، جیو نیٹ ورک دیکھ رہے ہیں آپ، نیوز دیکھ رہے ہیں جی، بات ہو رہی تھی تنویر سے۔ تنویر، یہ کوڑے بھی ہم نے دیکھے، بختیاری اس سینٹر میں جہاں کرکٹ کھیلی جاتی تھی فرسٹ کلاس، اور اسی فرسٹ کلاس میں ہم نے ایک تشدد دیکھا انتہائی، ضیاء الحق کے زمانے میں انتہائی، اس وقت تو نہیں اندازہ ہوتا تھا، لیکن اب یہ سوچتے ہیں تو میں یعنی عجیب سا لگتا ہے کہ یار ہم نے کس قسم کا تشدد دیکھا، یہ کہ نہیں اس وقت ہم دیکھنے کیوں گئے، میرے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے، لیکن لوگوں کے، ہاں لیکن بہرحال اتنا
تنویر اتنا مجھے میں خود وہ دیکھنے گیا تھا، چیز تھی میں بھی میں بھی گیا تھا تیرے ساتھ، میں ایگزیکٹلی ہم دونوں گئے تھے ساجد، ہم دونوں یہ دیکھنے گئے تھے کیونکہ ہم وہاں پہ کرکٹ دیکھنے جاتے تھے، ہم ساجد وہاں پہ ٹینس کھیلتا تھا، صبح ٹینس کے لیے نکلتے تھے ہم لوگ، وہاں پہ ایک باقاعدہ ٹینس کورٹ بنا ہوا تھا، ہمارے دوست آتے تھے، میرے والد ٹینس کورٹ میں کھیلنے جاتے تھے، تو میں ان کے ساتھ جاتا، لیکن جتنا بہیمانہ ظلم ہم نے ان کوڑوں کی شکل میں وہاں پہ دیکھا، اس کے علاوہ نہیں دیکھا، پاکستان کی تاریخ کا وہ سیاہ دور تھا۔ یہ سچ ہے کہ کچھ ہماری نفسیات میں تشدد کا ایلیمنٹ آیا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ انہی گلیوں میں لڑائی، تصادم، ایک دوسرے کے خلاف شک شبہ، یہ بھی ہم نے دیکھا۔ بالکل دیکھا ساجد، اور وہ بڑا خطرناک دور تھا میرے خیال میں، 10-12 سال وہ اتنے ڈینجرس تھے کہ تو مطلب دعا کی جاتی تھی کہ صبح اگر گھر سے نکلے ہیں تو شام کو صحیح سلامت واپس آ جائے واپس، کیونکہ بہت ظلم ہوا ان دنوں میں، بہت ظلم ہوا۔ یہ سچ ہے نا، ظلم کی اندھیری رات جن لوگوں نے دیکھی انہوں نے پھر ایک روشن سویرا بھی دیکھا، ہم ابھی تک شاید دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان لوگوں نے، اس پوری نسل نے بہت سی ایسی چیزیں بھی کی کہ جو آپ فرما رہے ہیں نا، کہ لوگ جو تھے وہ محلے کا کلچر ایک تھا کہ تھڑے ہوتے تھے سر، ناظم آباد کے لڑکے جو ہیں وہ رات رات بھر اپنے گھروں کے باہر بیٹھا کرتے تھے، ایک وقت آیا کہ ان کو اتنا خوف ہو گیا کہ ماؤں نے اپنے بچوں کو گھروں سے باہر نکلوانا بند کر دیا، اس کا نقصان کیا ہوا کہ وہ جو ایک دوسرے کی حال احوال جاننے والی بات تھی کہ آپ کو پتا ہے کہ میرے گھر میں کون آیا ہے، کس کے یہاں کیا پرابلم ہے، کسی کے یہاں بے روزگاری ہے، کسی کی بچی کی شادی کا مسئلہ ہے، تو وہ جو نسل تھی نا ساجد بھائی لڑکوں کی، وہ ہر چیز پہ نظر رکھتی تھی، علاقے میں کوئی بیوہ ہے تو وہ جو محلے کے لڑکے تھے وہ اس کے لیے 10 کام کرنے کے وہ کھڑے ہوتے، ابھی بھی دنیا میں، ابھی بھی دنیا میں یہ ہے، دنیا میں یہی ہے، لیکن ناظم آباد سے یہ کلچر آغاز ہوا تھا، آپ دیکھیں جن بڑے علاقوں کے آپ نام لے رہے ہیں اس میں پڑوسی کو یہ نہیں پتا کہ اس کے برابر میں کون رہتا ہے، لیکن ناظم آباد میں ہر گلی کا پتا تھا، آپ ان کی گلی کے پیچھے رہتے تھے لیکن ان کو پتا تھا کہ ایک آرٹسٹ جو ہے وہ وہاں رہ رہا ہے، اب نہیں ہے ایسا، دیواریں ٹاپ کے جایا کرتے تھے نام سے پہچانتے تھے، اگر کوئی آتا تھا ایڈریس پوچھنے کے لیے وہ نام بتاتا تھا تو ان کو ان کے گھر پہ چھوڑ جاتے تھے۔ سر ناظم آباد کے لہجہ الگ تھا، ناظم آباد کی ڈریسنگ الگ تھی، ناظم آباد کی آب و ہوا الگ تھی، نکلا دنیا والوں نہیں، میں تمہیں ناظم آباد کی آب و ہوا الگ تھی، ذرا سا اگر آپ مجھے ٹائم دیں تو میں آپ کو بتاؤں کہ ناظم آباد اصل میں کیا تھا، یعنی ناظم آباد میں کتنے بڑے بڑے لوگ رہا کرتے تھے، ناظم آباد میں سامنے 3 نمبر ناظم آباد میں افتخار عارف صاحب رہا کرتے تھے، 1 نمبر ناظم آباد میں اقبال صفی پوری صاحب رہا کرتے تھے جو ایک بہت بڑا مشاعرہ کراتے تھے، آل پاکستان سالانہ نعتیہ مشاعرہ، صدیوں ہوتے رہے، میں بچپن میں ان سب جگہوں پہ جاتا تھا، محفل سما میں، مشاعروں میں، یہی ناظم آباد تھا، اسی میں ہم آزاد آوارہ پھرتے تھے، لیکن پھر ہم نے ٹائم کو بدلتے ہوئے بھی دیکھا، ایک زمانہ وہ بھی آیا جس کا ابھی خالد نے ذکر کیا کہ لوگ پہرے داری کیا کرتے تھے، 86 میں جب شدید حالات خراب تھے علی گڑھ اور قصبہ کے، تو نارتھ نظم آباد میں جہاں میں رہتا تھا اس کے بالکل پیچھے تھوڑا سے گھر چھوڑ کے پٹھانوں کی آبادی تھی، یہ ہوا کہ پٹھان کسی وقت بھی حملہ کریں گے تو ہم جو لڑکے تھے جو اس زمانے میں ینگ ینگ جو بچے تھے تو ہم ساری رات چھتوں پر جاگ کے گزارتے تھے، سوچیں میرے جیسا آدمی جس نے زندگی میں کبھی کسی کو تھپڑ بھی نہیں مارا وہ کچن نائف لے کے بیٹھا ہوا ہے، ایک پہرے داری کرنے کے پٹھان آئیں گے، 2-4 دن تو ان پٹھانوں نے دیکھا، پھر ان کے بڑے آئے ہمارے پاس، انہوں نے کہا یار تم لوگ پاگل ہو کیا، کیوں ہم کیوں آئیں گے، ہم دوست ہیں تمہارے، یہی شاید وہ علاقہ ہوا کرتا تھا جہاں پہ رشید ترابی صاحب اور زیڈ بخاری صاحب جو ہے منڈے کے دن خاص طور سے پروگرام کیا کرتے تھے، یہاں کے کالجز پاکستان کے سب سے اچھے کالجز ہوتے تھے سر، بنگلہ دیش کے دو پریسیڈنٹس، بنگلہ دیش کے 2 پریسیڈنٹس جنرل ارشاد اور جنرل ضیاء، یہ حسینی اسکول ناظم آباد کے پڑھے ہوئے تھے، آل حسینی اسکول گول مارکیٹ میں جہاں جنرل مشرف کی راہ کرتے تھے، سینماز ہوتے تھے، نایاب یہاں ہوتا تھا، ریکس یہاں ہوتا تھا، لیبرٹی یہاں ہوتا تھا، پٹھانوں کے لیے ایک الگ پٹھانوں کے لیے تھا، ایک پنجابیوں کے لیے تھا، اور میں سب جایا کرتا تھا، جاتے تھے، ایک سندھی جب سینما شروع ہوا تو مجھے اتنا شوق ہوا، آپ تو مفتی سینماؤں میں جاتے تھے سر، محبت میں بات سنیں، آپ بات سنیں، آپ بھی میرے ساتھ جائے، میں پہلے بتایا کرتا تجھے یار، اور ایک اور اہم جگہ ہمارے یہاں پڑوس میں موجود ہے گورنمنٹ کالج ناظم آباد، جس نے شدید ترین موومنٹس جو بڑی بڑی موومنٹس یہاں سے نکلی ہیں، اسٹوڈنٹ موومنٹس یہاں سے نکلی ہیں، بہت اہم اسٹوڈنٹس یہاں سے پڑھ کے نکلی ہیں، بڑی نکلی ہے جو ابھی تک چل رہی ہے، وہ تو چلتی رہے گی، اس کا میں ذکر بھی نہیں کرنا چاہتا، وہ چلتی رہے گی، آپ خوفناک ہو جاتے ہیں، کوئی پولیٹیکل بات نہیں کر رہے، اب آپ آ جائیں سینما پہ، لبرٹی کا ذکر کیا، شالیمار، نایاب، ریلیکس، اور یہاں پورا ایک نیٹ ورک تھا، سب ختم ہو گیا،
سب ختم ہو گیا سب ختم ہو گیا اور اس کی وجہ کیا ہے سر پاکستان میں جو فلم انڈسٹری کا زوال ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جو اس قسم کے عام عوام کے علاقوں میں جو سینما گھر تھے وہ ختم کر دیے گئے ان کی جگہ شاپنگ پلازا بن گئے ان کی جگہ جو ہے وہ سپر مارکیٹس بن گئے اس کو اب ہم من حیصل نازم آبادی کراچی آئٹس پاکستانی آگے کیسے لے کے جائیں دیکھیں آگے لے جانے کے لیے آپ کو سنسیئرٹی کی ضرورت ہے آپ کو اون کرنے کی ضرورت ہے کراچی کو آج تک کسی نے اون نہیں کیا نہیں سب اون کرتے ہیں نہیں زبانی صرف لپ سروس صرف لپ سروس ہے اون کسی نے نہیں کیا اس شہر کو دنیا کا خوبصورت شہر ہونا چاہیے تھا یہاں سب کچھ انفراسٹرکچر کو تباہ کیا گیا آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو بھی آج یہ کہتے ہیں کہ جی ہم کراچی کو اون کرتے ہیں انہوں نے کام کیا کیا پریکٹیکلی کیا کام کیے ہاں کچھ دور ایسے ضرور آئے جس میں خاص طور پہ یہ مصطفیٰ کمال کا دور تھا جس کا میں ایک ذکر کر رہا تھا لیکن بات یہ ہے کہ وسائل کے ساتھ پریکٹیکل ہے ان کو وسائل ملے انہوں نے کام کیا میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو ان کے رائٹ دینے چاہیے اب نچلی سطح پہ اگر کوئی کونسلر ہے اس کے پاس وسائل نہیں ہے تو وہ خود گھر سے نہیں بنا اور کیا جیب سے ڈالے گا کیا تو اسی بات پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور آگے چلیں گے مارے گا مجھے لوگ بھولی داستان پھر یاد آ گئی تنویر فاروقی صاحب آپ نے مجھے وہ نازم آباد کی ان گلیوں میں لے گیا اور میں یہ آج کہہ رہا ہوں کہ جتنے کراچی میں جتنے سنی پلیکسز ہیں وہ آپ اگر لیبرٹی کے ریڈیس کے 2 مائل کا ریڈیس لے لیں اتنے سنیما ہاؤسز ہمارے نازم آباد میں تھے اس وقت تو ہم لوگ کالج کے بعد لارڈس ہوٹل ہوتا تھا وہاں ہم بیٹھا کرتے تھے اچھا لارڈس اوپر کے اوپر جو فلیٹس تھے اس میں آزاد صاحب آ کرتے تھے ہم بھی وہی تھے اور میرے بھائی جان مسعود رضوی جنہوں نے گھر دامات بنائی ہیں انہوں نے بھی اپنا آغاز نازم آباد 3 نمبر سے کیا ویلکم بیک تین حضرات آپ دیکھ رہے ہیں نازم آباد سے مجھے ساجد حسن کو یہ محلے محلے جا کے اپنے دوستوں کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ نازم آباد کی گلیاں بھی دکھاؤں آپ کو اور سینما جیسے جو اسکرین ہٹ جائے جب تو سینما کی تباہی ڈائریکٹلی لنکڈ ہے اس بات سے کہ ہم ٹالرنٹ سوسائٹی نہیں رہے دیکھیں انفارچونیٹلی سین یہ ہے کہ انٹرٹینمنٹ جو ہے وہ تو بالکل ہی یہاں سے ختم کر دیا گیا سینماز جو تھے ایک بہت بڑی انٹرٹینمنٹ اس زمانے میں ہوا کرتی تھی لیکن اب جس سے ٹیکنالوجی کا بوم آیا ٹیکنالوجی نے آ کے بہت ساری چیزوں کو ڈسٹروائے کیا ہے اسی طرح ایک سینما کلچر بھی جو ہے نا ڈسٹروائے ہوا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ ابھی خالد کہہ رہے تھے لوگوں نے اپروچ بھی بدل لی لوگوں کو ہٹا شاید انہوں نے ان کو سینما گھرز کو توڑ کے وہاں پہ مالز بنا لیے یہی ہوا نا کیا ہوا لوگوں نے اپنے کیپری جیسے سینما نشان جیسے سینما تو یہ چیزیں اب ان کی ہمت تھی کہ وہ ابھی تک چل رہے ہیں یہ چیزیں جو ہے نا اس سے آپ کا انٹرٹینمنٹ کی طرف آپ کو یاد ہوگا جب ہم ایک فلم میں ساتھ دیکھنے گئے تھے بلکہ نعرے لگتے تھے کبھی کبھی ایسا سین آتا تھا ہم لوگ کھڑے ہو جاتے تھے عظیم ایک میں اگر یہ کہوں کہ کرکٹ ایک بہت بڑا انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ تھا یوتھ کے لیے اور بھی گیمز تھے ہمیں ٹینس کا شوق تھا یہیں کھیلتے تھے ہم وہ آہستہ آہستہ وہ کمیونٹی سینٹرز ختم ہو گئے پارکس ختم ہو گئے تو اس کی وجہ سے جرم بڑھا دیکھو پہلے کیا ہوتا تھا کہ کھلے ہوئے گراؤنڈ ہوتے تھے آپ نے سیمنٹ پہ آپ نے ماری جھاڑو واڑو ماری سٹمپس لگائی اور کھیلنا شروع کر دیا جب سے یہ گراؤنڈ 4 دیواری ہوئے ہیں اور لوگوں نے ان پہ قبضے کیے ہیں یا پتہ نہیں کس طرح ان کو ملے ہیں ایٹیٹیوڈ ہے قبضہ ہے انہوں نے وہ فی مطلب ایک کلب کا جو بیچ ہوگا اس کے 10,000 روپے رکھے ہیں مجھے ایک بات بتاؤ ایک زمانے میں جب فری کرکٹ ہوتی تھی تو ہمارے کتنے پلیئر نکلتے تھے اب تو ہمارے پلیئر اندر نہیں جا سکتے T20 آپ دیکھ رہے ہیں جی آپ یقین کریں اس کی ایجاد یہاں ہوئی روزہ رکھ کے یہاں بیٹھتے تھے روزہ 1 بجے سے جو لگنا شروع ہوتا تھا یہاں بیٹھ کے سب سے پہلے تو یہ کہ ہم نے T20 شروع کیا T20 یہاں سے شروع ہوئی ہے وہ کیسے نازم آباد سے تسلیم عارف افضال احمد یہ سب ہم نے مل کے تو کیا کہ رمضان آنے والے ہیں ایک T20 ہم شروع کرتے ہیں اس کا پہلا T20 کون سے گراؤنڈ پہ ہوا عیدگاہ ہم بھی کھیلے ہوں گے سر ضرور کھیلے بالکل کھیلے آپ اس میں کوئی شبہ نہیں تو جس میں ہمایوں سمار نے میری پٹائی کی تھی اب ایک سر ایک مجھے بات یاد آ گئی سپر کپ جب یہاں ہوتا تھا میں پہلا سپر کپ نہیں کھیلا یا دوسرا بھی نہیں کھیلا تیسرا یا چوتھا کھیلا جو پہلا یا دوسرا سپر کپ تھا اس کے اندر ایک لڑکا تھا ہمایوں سمار
उसकी टांग पकड़ने की कोशिश की। ये शालीमार पे मैच हो रहा था। हुमायूं सुमार जैसे बहुत कम लोग मैंने देखे। अगर आप पिंच हिटर जिसको कहते हैं ना, अगर किसी ने शुरू किया श्रीकांत से भी पहले, तो वो हुमायूं सुमार था। और यकीन करो क्राउड उसको देखने आता था। हाँ। और जब वो आउट हो जाता था ना, लोग छट भी जाते थे। आपको पता है कि मैं उसको देखने आया करता था। हाँ, बिल्कुल। और वो इतना शरीफ लड़का था, अभी अल्लाह पता नहीं कहाँ है वो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुझे याद करने का। नाजमाबाद सुपर कप का तस्करा हो रहा है और ऑब्वियसली वो इनिंग मुझे आज तक याद है। तकरीबन 40 साल हो गए। और सिकंदर बख्त बहुत बड़े बॉलर थे उस ज़माने में, और ऑब्वियसली वो शायद मेरा दिन था, इसलिए जो बॉलर सामने था उसकी पिटाई हुई थी। दूसरा अजीम हफीज़ भी बैठे हैं। अजीम हफीज़ मेरे अंडर खेल चुके हैं पेट्रेंस ट्रॉफी में, और वाकई बहुत अच्छे बॉलर थे। मेरा हैंडीकैप था, लेग मसल, एक पैर का लेग मसल वीक था, तो मुझे ओवरकम करने के लिए कुछ ना कुछ डिफरेंट करना था, तो ऑब्वियसली अटैकिंग क्रिकेट वॉज द आंसर। मैं बेसिकली क्राउड के लिए खेलता, एक इमोशनल अटैचमेंट था क्राउड का और मेरा। जब मैं आउट हो जाता तो ज़रूर चले जाते थे वापस। ये अगर कहा जाए कि इस किस्म की क्रिकेट मैंने स्टार्ट की तो गलत नहीं होगा। ये अटैकिंग क्रिकेट राइट फ्रॉम द बॉल वन, वही मैंने पैटर्न दुबई में भी रखा। अब आए जरा उर्दू की तरफ। ये गहवारा है उर्दू का, गालिब लाइब्रेरी, इब्न शाह का जिक्र और लोगों का, इंटेलेक्चुअल्स का जिक्र, तबाही फेरी। अब मैं इसमें आपके पास आने से पहले कि टाउन में ख़ास तौर से जो लामा इकबाल टाउन बड़ा मशहूर एक जगह है, या नाजमाबाद के कुछ इलाके में इंशा जी एक कॉलम लिखा करते थे कि यहाँ पे कचरे की एक बहुत बड़ी तादाद है जिसको उठाया नहीं जा रहा। आप यकीन करें कि उस कॉलम का असर होता था कि दूसरे दिन और तीसरे दिन वो कचरा हटाता जाता था। साजिद भाई, एक नॉस्टैल्जिया है नाजमाबाद जो है इस वक्त मुल्क दुनिया भर में, जहाँ जहाँ नाजमाबाद से माइग्रेट किए हुए लोग अब अमेरिका या यूरोप में बैठे हुए हैं। उर्दू के हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ की अपनी एक लहजा होता था, यहाँ के अपने लोगों की तहजीब होती थी। मिसाल के तौर पर यही वो मोहल्ले थे कि जहाँ अगर कोई लड़का सिगरेट पी रहा है और किसी बुजुर्ग को सामने से आता देख लिया तो वो सिगरेट फेंक दिया करता। मगरिब के बाद लड़कों को घरों से बाहर निकलने की इजाजत नहीं होती थी। ज्यादा पुरानी बात होता था किसी घर में, मिड 70s तक की बात है जब स्काई लैब गिर रही थी, शायद आमिर भाई मिड 70s की बात है, तो ये नहीं पता था वो कहाँ, लेकिन अफवाह फैल गई कि नाजमाबाद में गिरेगी। तो यहाँ के लड़के जो थे, हम देखते थे गलियों के बाहर लड़के बैठे और वो कह रहे आंटी बाहर नहीं आना, स्काई लैब गिरने वाला है। तो अभी हम लोग आप देखें, वो रोक नहीं सकता था, जिसके घर पे जो लगता था उसके घर वो स्काई लैब रोक नहीं सकता, उसकी तैयारियां वो रोक नहीं सकता था स्काई लैब को, लेकिन उसका जज्बा ये था कि मैं अपने मोहल्ले को बचा लूंगा। ये जो है ना, लेकिन आधे सर आसमान की तरफ रहते थे ये। हाँ, आधे सर आसमान। आंटी आप अंदर जाएं। पेंटर बेचारे के ऊपर उस जमाने में पेंटिंग के लिए जिसको आती थी पेंटिंग थोड़ी सी भी, वो एक कमाल आदमी हुआ करता था। और इन्हीं गलियों में कैसे कैसे पेंटर, कैसे कैसे शायर, पेंटर के हवाले से बताएं, पेंटर्स के। देखिए, इधर नाजमाबाद में बहुत बहुत सारे बहुत मशहूर बड़े आइकॉनिक किस्म के पेंटर्स रहते थे। सादिकैन साहब इधर ही रहते थे। फिर यहाँ सामने नाजमाबाद में राबिया ज़ुबैरी ने अपना स्कूल खोला था, मीना स्कूल ऑफ आर्ट के नाम से। राबिया और हाजरा दोनों बहनें करती थी। फिर उसको उन्होंने कराची स्कूल ऑफ आर्ट किया, उसको उन्होंने शमसी साहब, जहाँ मंसूर राही साहब उनके साथ काम किया करते थे। बात नाजमाबाद के माजी और उसके हाल के मुतालिक कर रहे, तो माजी के बारे में मैं बताऊं कि यहाँ पे जिस तरह से लोग रहा करते थे, जितने महजब जितने तहजीब याफ्ता लोग यहाँ नाजमाबाद में रहा करते थे, मुझे हुसैन हारून साहब ने ये बात बताई कि उनके वालिद सईद हारून, उनको और उनके भाई हमीद साहब, इन दोनों को नाजमाबाद भेजा करते थे अपने एक यूपी से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्त के घर, ताकि वो उनको तहजीब और आदाब सिखा सकें, जो यूपी की सोसाइटी का हिस्सा थे, जो नाजमाबाद की डोमिनेंस थे, वो सब ख़त्म हो चुका है साजिद, कुछ भी नहीं बचा। नॉस्टैल्जिया ये है कि हम नाजमाबाद को, मैं पर्सनली इब्न इंशा का एक ट्रेवलॉग समझता हूँ, मैं नाजमाबाद को जो है वो इकबाल मेदी की कोई पेंटिंग समझता हूँ, मैं इसको मैशर बदायूनी का कोई शेर समझता हूँ। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया ख़वातीन हज़रात। आप अगर देख रहे हैं ये प्रोग्राम, नाजमाबाद के हवाले से था। पाकिस्तान में बेतहाशा ऐसे मोहल्लात हैं, हर कूचा हर कोना उसका एक अहम हिस्सा है,
ہر حصے کو اہمیت دی جائے گی, موقع دیا جائے گا اس اپنے سٹیزنز کو کہ ان کا پوٹینشیل ریئلائز کر سکیں. عظیم حفیظ جیسے کرکٹر پیدا ہوں گے, تنویر فاروقی جیسے پینٹر, فرشوری جیسے قلمکار اور پبلشر, ایکٹیوسٹ, جرنلسٹ پیدا ہوں گے, عام محمود جیسے. لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ہم سب کے پاس کچھ مسائل بھی ہیں اور وہ بہت بڑے نہیں ہیں. سب سے بڑا مسئلہ ہے ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنا. یہ ہم سب کو اپنے گھر کے سامنے صفائی خود رکھنی پڑے گی, ڈیمانڈ کرنی پڑے گی اپنے حق کے لیے. یہی ہمارا آپ سے پیغام ہے کہ اپنے کمیونٹی میں اپنے ساتھ سب کو لے کے چلیں, پاکستان کو آگے بڑھانا ہے. زندہ باد پاکستان, خدا حافظ.